بسم الله الرحمن الرحيم. جب مسلمانوں کے اوپر ایسا ظلم ہو رہا تھا اور مسلمان اتنے مطلب ہے کہ وہاں پر ڈسٹرب تھے، اس وقت جو ہے بدر الدین اجمل صاحب جو کہ آل انڈیا ڈیموکریٹک فرنٹ کے جو ہے صدر بھی ہیں اور جمعیت العلماء کے بھی وہ جو ہے وہ خاص لوگوں میں سے ہے، پہلے صدر بھی تھے وہاں پر، اب تو دوسرے مفتی بشیر وہاں پر اس کے صدر ہیں، تو وہ جو ہے ان کا جو ہے نا روٹین ہوتا ہے ہر رمضان میں جو ہے یہ آ جاتے ہیں یہاں پر مکے میں، وہ جو ہے اعتکاف کرتے ہیں عبادت کے لیے، تو اپنے روٹین کے حساب سے کچھ دن تو شروع میں رہے وہ اور اس کے حساب سے انہوں نے یہاں آ گئے، یہاں پر انہوں نے یہاں پر مکے میں اعتکاف وغیرہ کرنے کے بعد واپس آ گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ کسی مسلمان کی حاجت کو پورا کرنے کے لیے میرا اس کے ساتھ چلنا میرے لیے اس سے زیادہ پسندیدہ ہے کہ میں اس مسجد میں ایک مہینے کا اعتکاف کروں. آپ نے کئی بار سنی ہوگی حدیث حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ حدیث یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی مسلمان کی حاجت کے لیے چلنا، چند قدم چلنا اس مسجد میں، یعنی مسجد نبوی کے اندر آپ اعتکاف، ایسی مسجد میں اعتکاف، پھر مسجد نبوی میں اعتکاف کا کتنے گنا اس کا اجر ہے، تو آپ بتا رہے ہیں کہ ایک مہینے کے اعتکاف سے اس سے زیادہ ہے. تو ظاہر ہے کہ اس قسم کا جو ہے نا ملت کے قائدین کے اندر جو ہے نا شعور رہنا ضروری ہے. اور جیسا ہی بتایا کہ ان کے پاس دو کیبنٹ منسٹرز رقیب الحسن اور ایک کا نام نذیر الاسلام ہے، تو وہ جو ہے کیبنٹ منسٹرز ہیں، کانگریس کے منسٹرز ہیں، تو ان کو جو ہے نا اتفاقاً وہ جو ہے اسی رمضان کے اندر لندن میں اولمپکس تھے، ان کی سیٹ بک تھی، رجسٹر وہ تھا، بکنگ تھی ان کی، تو وہ لوگ جو ہے نا ادھر ان لوگوں نے بتایا کہ بھائی وہ ایز یوزول جو ہے لندن اولمپکس دیکھنے کے لیے ادھر چلے گئے. بہرحال یہ جو ہے مسلمان جو قائدین کا یہ رویہ ہے. اور پھر ہمارے پاس جو ہے نا اگر ان ڈسٹرکس کے اندر ہم دیکھیں تو اتنی مسلمانوں کی جو ہے نا جو میں نے کہا کہ معاشی طور پہ، تعلیمی طور پہ، ہر طریقے سے اتنے مطلب ہے کہ وہ پسماندہ ہیں، اس کے لیے خود وہ لوگ چاہتے تو اپنے طور پر جو وہاں لوگوں نے مجھے ایک بات بتائی، دیکھو ہندوستان کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ ایم پی کے لیے اپنی کانسٹیٹیوئنسی، ہر جگہ ہوتا ہوگا کہ ڈیولپمنٹ کا ایک فنڈ ہوتا ہے، ایم ایل اے کا بھی ایسی فنڈ ہوتا ہے، اس خالی دو ڈسٹرکٹس کے اندر 10 ایم ایل اے کی سیٹس ہیں جس کے اندر سے 9 ایم ایل اے مسلمانوں کے ہیں اور 2 ایم پیز ہیں. ایم پیز کے لیے حکومت کی طرف سے 5 کروڑ سالانہ فنڈ ہوتا ہے کانسٹیٹیوئنسی ڈیولپمنٹ کے لیے، اور ایم ایل اے کے 1 کروڑ سالانہ ہوتا ہے. اگر یہی فنڈ اگر 10 کروڑ جمع اور 9 کروڑ جگہ، 10 میں سے 9 مسلمان ہیں اور ایک ہندو ہے، اگر یہ لوگ اپنا فنڈ بھی اگر اپنی کانسٹیٹیوئنسی کو اگر ڈیولپ کرنے کے لیے لگاتے تو جو ہے نا اس کے اندر کافی مسلمانوں کی معیشت اور تعلیمی حالت بہتر ہو سکتی تھی. بہرحال اب یہ رونا جو ہے ہر جگہ کا ہے، مسلمانوں کی جو ہے تعلیم نہیں ہونے کی وجہ سے، مسلمانوں کا جو اسلام سے وابستگی، اصل جو بات ہے اسلام سے وابستگی بالکل نہیں ہے اس کے اندر. آپ دیکھیں گے اس کا پورا ہندو کلچر ان کے پاس آپ کو ملے گا، جہاں پر غربت ہوتی ہے تو وہاں پر نہ تو اسلام کا نام بھی نہیں ہوگا، لوگ کلمہ بھی پڑھنے کے قابل نہیں رہیں گے اور اسلام سے وابستگی نہیں. اصل چیز تو اسلام سے وابستگی ہے. میں آپ کو واقعہ دلاؤں، حضرت یاد دلاؤں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب آپ فلسطین کا چارج دینے کے لیے جا رہے تھے، تفصیلات آپ سب کو معلوم ہے لیکن سب ایک ہی نقطہ اس کے اندر اہم ترین جو یہ ہے کہ جب حضرت ابو عبیدہ بن جراح جو کہ جنرل کمانڈر ان چیف تھے مسلمانوں کی فوج کے، وہ آپ کو استقبال کے لیے آتے ہیں اور وہاں پر دیکھتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ امر المومنین آپ کا لباس دیکھتے ہیں کہ آپ کے لباس میں جگہ جگہ پیون لگے ہوئے ہیں، آپ نے کہا کہ سارا شہر آپ کو دیکھنے کے لیے، آپ کے استقبال کے لیے امنڈ آیا ہے کہ مسلمانوں کا خلیفہ آ رہا ہے وہ کیسا ہوگا. ظاہر ہے کہ ان کے ذہن میں جو تصور ہوگا، تو کاش آپ جو ہے نا اپنا جو ہے کرتا بدل لیتے. تو حضرت عمر نے جو بات کہی کہے کہ ابو عبیدہ اگر تمہاری جگہ کوئی اور یہ بات کہتا تو میں اسے سزا دیتا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو عزت دی وہ اسلام سے دی، اصل جو فخر کرنے کی چیز ہے وہ اسلام ہے. جب آپ اسلام کے بارے میں آپ جانیں گے تو اسلام کے پر فخر کریں گے. اور پھر یہ جو ہے نا جو کرسچن مشنریز ہے اور پھر یہ جو ہے نا دوسرے جو قادیانیوں ہے، ان کا نوالہ اسی طرح بنتے ہیں جو اسلام سے وابستگی نہیں ہوتی، اسلام کا ان کے پاس کوئی چیز نہیں ملتا.
تو ظاہر ہے. اچھا اور ایک چیز جو دعوت کا کام کرنا ہے, وہاں پر جب فسادات ہوئے تو لوگوں نے جو ہے نا مسلمانوں کے جو گھروں کو جلائے, تو چند جیسے یونیورسٹیز کے اندر اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں انہوں نے بوڈو لڑکیوں سے انہوں نے شادی کر لی, تو خاص کر ان کے گھروں کو انہوں نے ڈسٹرب تک نہیں کیا, ان کو معلوم ہے کہ یہاں پر بوڈو عورت سے انہوں نے شادی کیا ہے حالانکہ وہ مسلمان ہو گئی. تو اس کے باوجود بھی آپ جو ہے نا وہ ٹرائبلس کے اندر جو ہے اپنی جو ہے نا عصبیت جو ہوتی ہے, قبائلی عصبیت ہوتی ہے, اتنی زیادہ عصبیت ہے کہ ان کے پاس بوڈوز اور نان بوڈوز کا صرف سوال ہے. تو یہ بڑی یہ بدقسمتی ہے کہ مسلمانوں نے جو ہے نا وہاں پر جو ہے نا دعوت کا کام نہیں کیا. اور ہر جگہ کا یہ مسئلہ مسلمانوں کا یہ ہے کہ یہ, اور جو وہاں پر جو ہے اب یہ جو وہاں پر مسئلہ چل رہا ہے مسلمانوں کا بوڈوز کے اندر, اب اس کے لیے ظاہر ہے کہ پورے ہندوستان سے مختلف جماعتیں وہاں پر گئیں ان کی جو ہے نا ریلیف کا کام کرنے کے لیے, لیکن جو مستقلاً وہاں پر جماعتیں کام کر رہی تھیں وہ جماعت تو صرف یہی جمعیت العلماء والے, یعنی یہ بدر الدین اجمل صاحب کی جماعت ہے, آل انڈیا ڈیموکریٹک یونائٹک, آل انڈیا یونائٹڈ ڈیموکریٹک فرنٹ AUDF, اور پھر جماعت اسلامی دو پرمننٹ طور پہ وہاں پر کام کر رہے ہیں. Now for our focus on Assam, as violence continues in lower Assam for 5 weeks now, we take a look at whether the clashes were more to do with militant violence and not just ethnic violence. Kishle Bhattacharji reports on whether it's political violence propped up and backed by militant bodies. His 16-year-old daughter was hit by a bullet on Monday evening. Evidence of Monday evening's attack. The attackers had come with these kind of objects, which actually is meant to torch houses. They have brought some inflammable fluid out here, mobile perhaps, to set houses on fire. They have actually left their shoes and sandals behind, so, and also some of the towels that they use, so they have actually left these things because they had to run away after firing several rounds. They wanted to torch the houses, which has generally been the pattern, but on Monday evening they couldn't really torch the homes, they just had to escape from there, and while escaping they actually injured a young girl who is now recovering, battling for her life in a hospital in Guwahati. Though they couldn't torch any houses, but this is the haystack that they have been able to set on fire. This is the only torching that they have been able to do, and then they moved across the village firing several rounds, of which we have been able to collect evidence now. People actually were sleeping at night. It happened at around 9:15, 9:30 when the bullets came. Every single house in this village was fired at. People fled, and that is how the casualty is low. 4 persons were injured. جتنا بڑے لوگ ہیں ان لوگ کا ہم لوگ دوسری نہیں ٹھہراتا ہے, ہم لوگ ٹھہراتا ہے یہاں کا جو گورنمنٹ ہے ان لوگوں کا اشارہ سے ہوا ہے. یہ ہتھیار جو ہے, جو گولی بارود ہے, آپ لوگ تو ابھی دیکھا ہے ہمارے گاؤں میں کتنا گھر گھر سے گولی کے چھید چھید ہو گیا, گولی سے طرف سے پورا گاؤں کا جتنا گھر ہے سب ایک دم چالنی ہو گیا. تو اسی لیے تو اتنا گولی کہاں سے آتا ہے, یہ تو اگر بندی کا ہاتھ میں ہوگا, اور یہاں کا جو سرکار ہے بی ڈی سی کا جو سرکار, ان لوگوں کا ہاتھ ہے, ان لوگوں کا ذریعے سے یہ گولی آ رہا ہے ہم لوگ کا, پورا ڈاؤٹ ہو گیا. ہم لوگ کے یہاں فل سیکورٹی چاہیے, اگر سیکورٹی نہیں دے گا ہم سارے لوگ جا کے ریل لائن میں ہم لوگ سو جائے گا. They have not only used automatic weapons but also bows and arrows. This arrow came and hit a television while people were watching some program. Not just the state government but member of parliament from the center are touring the area to resolve the unending cycle of violence. They admit that the Boro Autonomous Council members who are former militants must be reined in. Before 2011, if they were voters and they have voted for BTC people and elected their MLAs, it means they are resident of this place. And after 2011, whatever people have entered in this Bodo land will decide their fate accordingly. There is enough evidence with the government now that the recent violence continuing for the last 5 weeks was also a militant violence. It's not just ethnic violence, it's a political violence propped up and backed by militant bodies.
Monday evening in this village, in Fakiragram, villagers say around 3,000 bullets were collected. Police will have to confirm that. I've been able to collect at least these many from this particular house. With camera person Sanjay, H. Kokrajhar, Kishala Bharajaji for NDTV. And of course, the focus still does continue to be on Assam, where there seems to be a resurgence of slight violence, 5 people killed yesterday. But while people are trying to figure out what happened, what was the cause of the ethnic clashes which took place a month ago that killed 77 people and left lakhs of them homeless, well, it seems that there is a report being prepared, and it seems that the injuries go back a long way. आजमल साहब ने जो बात बोला वो सही नहीं है. बात ये है, वहाँ में बीतीस इलाका में सिरांग और कोकराझार जिला में जो हुआ, ये इलीगल माइग्रेंट्स बांग्लादेशी से झगड़ा हुआ है. इसमें वहाँ में इसमें मुस्लिम और बोरो कम्युनिटी के साथ नहीं हुआ. ओरिजिनल मुस्लिम लोग से हमारा कोई झगड़ा नहीं है. वो फॉरेनर इशू है. इलीगल माइग्रेंट्स में वो बांग्लादेश से जो लोग आए वो तो फॉरेनर्स है. The reclusive chief of the Boro Territorial Council dispelling the impression that Kokrajhar witnessed communal clashes. Boro leaders claim the fight is between indigenous people and migrants who may have sneaked in from Bangladesh. To furnish their claims, the Boro leadership is now preparing a dossier that they may submit to the Home Ministry on Monday. The document talks of encroachment of government land in the Boro districts. Of the 2.5 lakh hectares of land, including forest cover, the document claims about 78,000 hectares have been encroached, an allegation that's outrightly rejected by the settlers. 35-year-old P.R. Ali, an inmate in the Bhutgaon relief camp in Kokrajhar, says they can prove their citizenship. আৰু আমি তাতে আমাৰ ধৰক কিমান বছৰ পাছ ধৰা তোমালোক ধৰক আমি তাতে আমি জানো যে আমাৰ বাপ দাদা ধৰক 14 পিৰি বুলি কয় সিহঁতে গুৰ্জি গৈছে এইটো জাগা. নাই নাই নাই, আজমলৰ কথাটো এনেই মিছা. Their family claims Ali has been in Assam for over 5 generations. Historically, farmers from Moymensingh district of erstwhile East Bengal used to come in as cultivators and sharecroppers. Large-scale migration happened during the British rule in the 1930s under the Grow More Food campaign. Farmers from East Bengal, now Bangladesh, were considered as experts in wet paddy cultivation. Even today, economic activity drives settlement. In 2003, Boros got themselves a territorial council and the power to build roads, schools, hospitals. And all this meant a sudden surge in the demand for labor and a supply gap. A gap met by the Bengali-speaking settlers. Now the settlers are also becoming a powerful political bloc. এইটো মানে হিন্দু মুসলিম মানে কোনো কথা নাই, ইয়াত মানে লাগিছে মানে বিটিসিত মানে আমার মুসলিম আমি মানে শুনা পাওঁ আর কি আমার মুসলিম জনসংখ্যা বেশি কারণে, হ্যাঁ ইহতে মানে আরো মানে বড় মানুষ মানে জনসংখ্যা কম মানে কমার কারণে ইহতে মানে মুসলিমক মানে মানে মারি আছে আর কি. Some though still can't believe the hostility among the two communities. এটো আমার আসল জানো আমি নিকোয়া সন্দেহ করছি আইব না না, হ্যাঁ আমি মিলি প্রীতি আসলে আগত. For almost 40 years now, the dominant theme in Assam's politics has been migration and illegal immigration from across the border, from Bangladesh. Immigrants coming and settling down in Assam. The late 70s and the early 80s saw the Assam agitation and the anti-foreigners movement, resulting in the Assam Accord in 1985. But many believe even 2.5 decades later, the real issue has not yet been addressed, and the recent incidents of violence has only rekindled the foreigners' debate all over again. With camera person Sanjoy Chakravarti from Kokrajhar, this is Sandeep Phukan for NDTV.